صاحب تھوڑی سی آواز دیکھیے، زمانے بھر میں شہرا ہمارے شہن مکہ، زمانے بھر میں شہرا ہمارے شہن مکہ، زمانہ نہیں بولیں گے، نہیں بولیں گے، میں بھی کھڑا ہوں نیت باندھ کر، سارے لوگ جب بول دیں گے پھر میں شروع کرتا ہوں، مجھے غلام مجاہد ملت کی آواز سننا ہے، غلام تاری شریعہ کی آواز سننی ہے، غلام قاری ملت کی آواز سننی ہے، زمانے بھر میں شہرا ہمارے شاہین مکہ، زمانے بھر میں شہرا ہمارے شاہین مکہ، زمانے بھر میں شہرا ہمارے شاہین مکہ، زمانے بھر میں زمانے بھر میں ہے شہرا ہمارے شاہین مکہ، زمانے بھر میں ہے شہرا ہمارے شاہین مکہ، رہے گا رہے گا رہے گا حشر کا چرچا ہمارے شاہین مکہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت حسین احمد، حسین احمد ملت، حضور مجاہد ملت، حضور حبیب ملت، نعرہ تکبیر، خالی نعرے سے کام ہے، الحمدللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے، آمین تو کہہ لیجیے آپ، کم سے کم دعا سے نماز سے کوئی یہاں تک آئے تو کم سے کم دو دو کام کر کے جاتا ہے، آپ وہیں سے خالی ایک کام کر لیا کریں، خالی سبحان اللہ کہہ دیا کریں، میرے لیے بہت بڑا انعام ہوگا آپ، زمانے بھر میں ہے شہرا ہمارے شاہین مکہ، زمانے بھر میں ہے شہرا ہمارے شاہین مکہ، کمیٹی کے حوالے سے میں ایک شعر پڑھتا ہوں، قسم خدا لگنا چاہیے یہاں بالکل جلوہ سرکار مجاہد ملت کا ہونا چاہیے، سماعت کریں، جسے ہو دیکھنا دیوان کیسے جان دیتے ہیں، جسے ہو دیکھنا دیوان کیسے جان دیتے ہیں، جسے ہو دیکھنا دیوان کیسے جان دیتے ہیں، جسے ہو دیکھنا جسے ہو دیکھنا دیوان کیسے جان دیتے ہیں، جسے ہو دیکھنا دیوان کیسے جان دیتے ہیں، وہ آ کر دیکھ لے میلا ہمارے شہر مکہ، وہ آ کر شہر مکہ، وہ آ کر دیکھ لے میلا مکہ، زمانے بھر میں ہے شہرا ہمارے شاہین مکہ، اور ایک شیر سنیں، شیر پر آپ سبحان اللہ کہہ دیجئے گا، آنے والے شیر پر آپ نہ بولیے گا تب بھی کام چل جائے گا، سماعت کریں، یہ فیضان مجاہد ہے، یہ فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، یہ فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، یہ فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، جو مجھے سب یاد ہے، مجھے کب کہاں کیا پڑھنا ہے وہ کیونکہ تعمیل انشاءاللہ بعد میں ہوگی، سارے کلام انشاءاللہ حضور مجاہد ملت کی بارگاہ منقبت ہی پڑھی جائے گی، مگر انشاءاللہ تقریر سن لیں، اس کے بعد انشاءاللہ مکمل طور سے ہم لوگ آپ کے سامنے ہوں گے اور دیوان مجاہد ملت سامنے ہوں گے، سماعت کریں، یہ فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، یہ فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، یہ فیضان مجاہد اے فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، یہ فیضان مجاہد ہے، کرم ہے اعلی حضرت کا، بس ہر دل میں ہے چہرہ ہمارے شاہین مکہ، نعرہ
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مجاہد ملت حضور نعمت ملت عرص نعمت ملت خواجہ کا ہندوستان ہندوستان کا سنی مسلمان سائر اسلال امبر مسائدی نعرہ تکبیر ہیلو ایک ضروری اعلان یہ ہے کسی کا موبائل گم گیا ہے وہ کاؤنٹر کے پاس آیا ہے اگر کسی کا ہو ثبوت دیکھ کر بھائی جان اگر آپ کہتے تو میں کسی موبائل پر ایک شعر پڑھ دیتا لوگ آسانی سے سمجھ لیتے ہیں اب یہاں جو سلسلہ منقطع ہوتا ہے تو بہت پریشانی ہوتی ہے پڑھنے میں اگر آپ وہیں کے ہیں آپ وہیں ہیں جہاں آپ کا ذہن ہے مجاہد ملت کی بارگاہ میں ساری ملت کی بارگاہ میں تو یہ خلا پر کرنے کے لیے سارے لوگ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان اللہ بولتے ہیں اور بیداری سے سبحان اللہ بولیں آپ چراغ عشق سرکار مدینہ دل میں روشن ہے چراغ عشق سرکار مدینہ دل میں روشن ہے چراغ عشق سرکار مدینہ دل میں روشن ہے چراغ عشق چراغ عشق سرکار مدینہ سے میں روشن ہے چمکتا ہے یہ جو روزہ ہمارے شہر مکہ چمکتا ہے جو یہ روزہ شاہِ نعمت چمکتا ہے یہ جو روزہ ہمارے شاہِ نعمت کا اور آخری شعر سے محبتوں کے ساتھ یہی کہتے ہوئے دیوان فوراً چل دیے گھر سے جو لوگ اپنا گھر چھوڑ کر سرکار قاری ملت نعمت ملت کے عرص میں آئے ہیں کم سے کم انہیں حضرات کو اس پر سبحان اللہ کہنا ضروری ہے اب دیکھتے ہیں کون کون اس ثواب کی نیت سے آیا ہے ملاحظہ فرمایا یہی کہتے ہوئے دیوان فوراً چل دیے گھر سے یہی کہتے ہوئے دیوان فوراً چل دیے گھر سے یہی کہتے ہوئے یہی کہتے ہوئے دیوان فوراً چل دیے گھر سے ہے گوجی در رم جلسہ ہمارے شہر مکہ ہمارے شاہِ نعمت کا ہے گوجے درہرا میں چلتا ہمارے شاہِ نعمت کا مکہ دعاؤں کے ساتھ لہذا فرمائے کرم ہے قاری ملت کا اس سے بے حساب امبر کرم ہے قاری ملت کا اس سے بے حساب امبر کرم ہے قاری ملت کا اس سے بے حساب امبر کرم ہے اس سے کرم ہے قاری ملت کا اس سے بے حساب امبر لگائے جو صدا نعرہ ہمارے شہر مکہ لگائے جو صدا نعرہ اعلیٰ حضرت زندہ باد نعرہ مختصر لگائے لیکن ہر شعر پہ لگائے تو ذرا اچھا لگے گا مسئلہ یہ ہے حضرات کہ اس طرح کی خاموشی جتنے سر نظر آ رہے ہیں اتنی آواز نہیں مل پا رہی ہے ایک شخص آنکھ کے ڈاکٹر کے پاس اور شکایت کی ڈاکٹر صاحب مجھے دور کی چیزیں نظر نہیں آتی دور کی نظر کمزور ہے اتفاق سے ڈاکٹر اپنی بیوی سے لڑ کے آیا تھا دماغ گرم تھا اس نے کہا اچھا دور کی نظر کمزور ہے ہاتھ پکڑا چیمبر سے باہر لے گیا کہا کہ اوپر دیکھو کیا نظر آ رہا ہے کہا کہ آسمان نظر آ رہا ہے کہا اتنی دور دیکھ رہے ہو کیا فرشتہ دیکھنا چاہتے ہو آپ کیا مطلب کس انتظار میں حضور نعمت ملت آ کر کہیں گے تب آپ کہیں گے سبحان اللہ
کس انتظار میں؟ میں یہ کرنا چاہتا ہوں اتنا اچھا ماحول اور خوبصورت ماحول میں غوث و خواجہ کے مجاہد کے نعمت ملت کے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. حضرات اس بارگاہ میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جس بارگاہ کے صاحب مزار کو حضور سرکار مجاہد ملت کی خوبصورت نگاہوں نے پرکھا تھا. سجایا ہے کمیٹی نے یہ گلشن آپ کی خاطر, سجایا ہے کمیٹی نے یہ گلشن آپ کی خاطر, کھلا ہے نعمت ملت کا آنگن آپ کی خاطر, سجایا ہے کمیٹی نے یہ گلشن آپ کی خاطر, کھلا ہے نعمت ملت کا آنگن آپ کی خاطر. مبارک ہو الہ آباد کے مرد قلندر سے, مبارک ہو. سجایا ہے کمیٹی نے یہ گلشن آپ کی خاطر, کھلا ہے نعمت ملت کا آنگن آپ کی خاطر. مبارک ہو الہ آباد کے مرد قلندر نے بنایا گوج درہ کو ہے مسکن آپ کی خاطر. مبارک ہو الہ آباد کے مرد قلندر نے بنایا گوج درہ کو ہے مسکن آپ کی خاطر. اچھا ہوا ہے شیر یہ.